السلام علیکم، درخواست مطلوب ہے محکمہ بہبود آبادی ہے بربودنخوا اور قبائلی اضلاع میں کچھ اسامی حالی ہے، ان کو میں آپ کو لے چلتا ہوں سکرین کی طرف۔ اسسٹنٹ بی پی ایس 16 ہے، 5 ویکنسیز حالی ہے، بیچلر ڈگری ریکوائرڈ ہے، کمپیوٹر آپریٹر ہے، 3 ویکنسیز حالی ہے، بیچلر ڈگری پلس ڈی اے ٹی مانگتا ہے۔ اسسٹنٹ ہے جو کہ 1 ویکنسی ہے، جونیئر اسکیل اسٹینوگرافر بی پی ایس 14 22 ویکنسیز ہے، پروجیکشن ہے بی پی ایس 13 2 ویکنسیز ہے، میکینیکل اسسٹنٹ 5 ویکنسیز ہے، اکاؤنٹ اسسٹنٹ 12 ویکنسیز ہے، 3 نرس 24 ویکنسیز ہے، جونیئر کلرک 4 ویکنسیز ہے، آپریشن تھیٹر ٹیکنیشین 10 ویکنسیز ہے، پی ایم ڈی ویل فیئر ورکر 75 ویکنسی ہے، اس طرح میل موٹو پریڈر ٹیٹرا اسسٹنٹ 1 ویکنسیز ہے، اسٹور کیپر 8 ویکنسیز ہے، ڈرائیور 5 ویکنسیز ہے، سویپر 2 ویکنسیز ہے۔ دوستو ان کے لیے درخواست دینے کا طریقہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ایٹا کی ویب سائٹ پر ہوں گے ان کی آن لائن اپلیکیشن، تو دوستو آپ اپلائی کر سکتے ہیں، میں آپ کو لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ وہاں سے یہ ایڈورٹائزمنٹ دیکھ سکیں گے۔ 5 مارچ اس کی آخری لاسٹ ڈیٹ ہے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ضرور لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیوز۔